کیونکہ ہمارے مہمانان مقرر کے آمد میں تاخیر ہونے کی وجہ سے اس لئے ہمارے صدر ذی وقار کو مسند خطابت پر بٹھایا دیا اب جو ہے آپ حضرات بغور حضرت والا کے پرمغز خطابت کو سماعت فرمائیں الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحبني اتبع سنتي وقال فمن اتبع سنتي كان معي في الجنة أيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام ہر راہِ علم میں ذکرِ نبی ہر راہِ علم میں ذکرِ نبی ہر غم سہارا دیتا ہے نام سے راحت ملتی ہے اس نام سے راحت ملتی ہے یہ نام سہارا دیتا ہے راہِ علم میں ذکرِ نبی ہر غم سہارا دیتا ہے وہ فاطمہ زہرا ہو کے علی حسنین ہو فاطمہ زہرا
ہو کے علی حسنین ہو یا سلطان امم ہر نام سے تسکین ہوتی ہے ہر نام سہارا دیتا ہے ہر راہ علم میں ذکر نبی ہر گام سہارا دیتا ہے شہدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ ہے بادِ کوثر کا ساغر میں خانِ شہ کے مستوں کو میں خانِ شہ کے مستوں کو یہ جام سہارا دیتا ہے ہر راہِ علم میں ذکرِ نبی ہر گام سہارا دیتا ہے ٹائم تو ہو گیا کیا اعلان کریں کیجیے اعلان کیا اعلان کریں نو پندرہ میں جنازہ ہے اس لیے تھوڑا دیر وقفہ کیا جائے گا کیونکہ لوگ جنازے کی نماز ادا کرے ہوئے ہیں پانچ منٹ وقت ہے جو حضرات جانا چاہتے ہیں جنازے جا سکتے ہیں فرض کفایہ ہے تو جلسہ تو بند نہیں کیا جائے گا لیکن جو حضرات جانا چاہتے ہیں جا سکتے ہیں جنازہ ماسٹر عبد الجلیل صاحب کی والدہ کا انتقال ہو گیا اعلان کیا گیا تھا جا سکتے ہیں صدر صاحب کا حکم ہے جا سکتے ہیں ٹھیک ہے جنازہ